وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ، اور نکالا تھا ہم نے حضرت کے لیے تانبے کا چشمہ، زمین سے تانبا ابلتا تھا. وَمِنَ الْجِنِّ مَنْ يَعْمَلُ بَيْنَ يَدَيْهِ بِإِذْنِ رَبِّهِ، جنات میں سے بعض کام کرتے تھے حضرت کے سامنے اللہ کے حکم سے. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا، اور جو ٹیڑھا چلے ان میں ہمارے حکم کے باوجود، حضرت کی بات نہ مانے، نزق ہو من عذاب السعیر، چکا دیں گے اس کو جلانے والا عذاب. تفسیر کی کتابوں میں دیکھنے میں آیا ہے کہ حضرت سلیمان کی قسم آج بھی جنات مانتے ہیں، اور اگر حضرت سلیمان کی قسم کے بعد بھی جن غلطی کرے تو اس کا جسم اور ہڈیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے ہیں، خود بخود تباہ و برباد ہو جاتے ہیں. یعملون له ما یشاء، بناتے تھے حضرت کے لیے جو چاہتے، من محاریب، محراب بڑے بڑے، و تماثیل، اور بڑی بڑی مورتیاں. تو زیروح کی نہیں ہوگی، جیسے مسجد کا نقشہ بنایا، پلر بنایا، پہاڑ کا بنایا. و جفان، اور لگن، بڑے بڑے ٹب، کل جواب جیسے حوض. وقدور الراسیات، اور ہانڈیاں نہ اٹھنے والی، یعنی دیگ بڑے بڑے، جو اٹھ نہیں سکتا وہ تو دیگ ہوتا ہے. اعملوا آل داود شکرا، حمل کرو اے داود کے گھرانے شکر کا. وقلیل من عبادی الشکور، بہت کم بندے شکر گزار ہوتے ہیں. اے سلیمان کے بنائے ہوئے بڑے بڑے ٹب، دیگ، لگن، وہ سب موجود ہے جگہ جگہ.